اب ہم پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. آغاز کرنے کے لیے میں تلاوت کلام الہی کے لیے دعوت دیتا ہوں مرکز کے ہی طالب علم اویس کو، اویس سعید کو، کہ وہ آج کے اس پروگرام کا آغاز تلاوت کلام الہی سے فرمائیں. اویس سعید. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء تعملون. صدق الله.